حضرت آیت اللہ العظمیٰ بہجت فرماتے ہیں کہ جو سب سے زیادہ عقل مند لوگ ہیں وہ چالاک لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ ابھی چالاک سے زیادہ بعض دفعہ انسان کو برا لگتا ہے، وہ کون ہیں؟ وہ متقی لوگ ہیں، سب سے زیادہ چالاک، دھوکا نہیں کھا رہے. دھوکا کھانے والے کیسے ہیں؟ کہ جو جواہرات کے صندوق کو چھوڑ دیں، یعنی فرض کریں ہمیں کہیں ایک جزیرے پہ موقع ملا ہے کہ یا تو یہ جواہرات اٹھا لو، ڈائمنڈ اور یاقوت، ہر کسی کو ایک بیگ ملا ہے، یا یہ اٹھا لو، یا کیا اٹھا لو اس بیگ میں، یا ٹافیاں اٹھا لو. بچہ رنگین ٹافیاں اٹھائے گا، عقل مند کیا اٹھائے گا؟ جواہرات. بچہ کہے گا اس کو منہ میں ڈالو گے مزہ نہیں آئے گا، عقل مند کہے گا ایک گھنٹے بعد ہم ساحل پہ پہنچیں گے، ساری زندگی اس کو کھائیں گے. اجرکم اللہ، یہ ایک زندگی ہے جو انقریب جانے والی ہے، اور اس کا دار و مدار ہے کامیابی کا خدا رسول اور اہل بیت سے. خدا رسول اور اہل بیت سے جو باوفا ہیں وہ کامیاب.